میری اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ آنے والا سال 2016 جنپد واسیوں کے لیے، شہر واسیوں کے لیے اور اتر پردیش کے جو ہمارے نواسی ہمارے بھائی بہن ہیں ان کے لیے بہت اچھا گزرے۔ میری اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ آنے والا سال سب کے لیے بہت سے اچھے سے اچھا گزرے، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں نئے سال کی سبھی لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ سے پھر دعا کرتا ہوں ایک بار کہ، اور آپ لوگوں سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ آپ آنے والے سال میں اپنے سارے من مٹاؤ، اپنے گلے شکوے دور کر کے آپس میں پیار محبت سے رہیں۔